بسم الله الرحمن الرحيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یہ کافر لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ہرگز ہرگز دوبارہ زندہ نہ کیے جائیں گے. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. آپ کہہ دیجئے کیوں نہیں واللہ ضرور دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے، پھر جو کچھ تم نے کیا ہے تم سب کو بتلایا جائے گا، اور یہ دوبارہ زندہ کرنا اللہ تعالیٰ کو بالکل آسان ہے. فآمنوا باللہ ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. سو تمہیں چاہیے کہ اللہ پر اور اس کے رسول پر اور اس نور پر یعنی قرآن پر ایمان لے کے آ جاؤ کہ ہم نے نازل کیا ہے، اور اللہ تمہارے سب اعمال کی پوری خبر رکھتا ہے. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.